السلام عليكم شيخ. وعلیکم السلام شیخ, میرا یہ سوال تھا کہ اگر کسی شخص کی داڑھی چھوٹی چھوٹی کم کما رہی ہے کہیں کہیں, تو کیا اس کی وجہ سے وہ اس کو کاٹ سکتا ہے؟ کیا ایسا کہہ رہے کہ وہ برابر سے آ جائے؟ نہیں, جتنی آ رہی ہے اتنی آنے دیجئے. مطلب ایسا نہیں ہے کہ بڑھانا یہ آپ کی ذمہ داری ہے, یہ انسان کی خلقت کا حصہ ہے, وہ آٹومیٹک بڑھے گی. یہ حکم نہیں دیا گیا ہے کہ اس کو کاٹ کاٹ کے بڑھائیے, وہ جس طرح سے بڑھ رہی ہے اسے بڑھنے دیجئے. کاٹ لے جائے تو اس میں کوئی حرج ہے؟ حرج ہے بالکل, اس لیے کہ کاٹنے سے منع کیا گیا ہے. اگر ایک مشت سے کم کوئی رکھ رہا ہے, اس سے پہلے کاٹنا شروع کر دے رہا ہے, تو یہ جائز نہیں ہے.